بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم دوستو، حاضر ہوں آپ کے خدمت میں پاکستان ویدر اپ ڈیٹ کے ساتھ۔ لو جی، پاکستان میں طاقتور بارشوں والا سسٹم داخل، جس سے کہاں کہاں پر شدید گرج چمک، شدید آندیاں، شدید یالہ باری اور موسلادھار بارشیں ہوں گی۔ آج کی ویڈیو میں اس کے بارے میں آپ کے ساتھ رپورٹ شیئر کروں گا۔ اس دوران مغربی ہواؤں کا طاقتور بارش برسانے والا نیا سسٹم گزشتہ رات سے جنوبی مغربی بلوچستان سے ہوتا ہوا ملک میں داخل، جس کی وجہ سے گزشتہ رات سے لے کر اس وقت تک کوئٹہ سمیت بلوچستان کے مختلف شہروں میں وقفے وقفے سے شدید گرج چمک کے ساتھ موسلادھار بارشوں اور شدید یالہ باری کا سلسلہ جاری ہے، جن میں کوئٹہ، کلات، بارخان، آرنائی، مسلم باغ، زوب، ڈیرہ بگٹی، گوادر، نوشنکی، تربت، واشک، گھستار، لسبیلا، جعفر آباد، نصیر آباد، لورالائی، مکران ڈویژن اور گردونامی، کہیں پر ہلکی سی تیز تو کہیں پر شدید گرج چمک کے ساتھ موسلادھار بارش اور یالہ باری کا سلسلہ جاری ہے۔ موسلادھار بارشوں سے کوئٹہ، بارخان، آرنائی اور لورالائی کے بھی ندی نالوں میں تگیانی کا بھی خدشہ موجود ہے۔ تاہم گزشتہ رات سے صبح سندھ کے بھی تمام شہروں میں اکثر بادل چھائی ہوئی ہیں اور ساتھ ہی ساتھ کہیں کہیں پر ہلکی بارش کا بھی سلسلہ جاری ہے۔ اس دوران صبح پنجاب اور کے پی کے بھی مختلف شہروں میں گہرے بادلوں کا راج ہے اور ساتھ ہی ساتھ کہیں کہیں پر ہلکی بارش بھی جاری ہے۔ بارشوں کا یہ سلسلہ اس وقت بلوچستان پر موجود ہے، تاہم آج رات سے یہ سسٹم پورے ملک میں پھیلنے کا امکان ہے، جس کے بعد آج رات سے اس سسٹم میں شدت آنے کی توقع ہے۔ اس دوران مختلف شہروں میں گرج چمک کے ساتھ اچھی بارش اور یالہ باری پڑنے کا امکان ہے۔ اب کچھ بات کرتے ہیں تو یہ سسٹم کب تک ملک میں بارشیں اور یالہ باری برسائے گا، اس رپورٹ پر ایک نظر دوستو بڑھتے ہیں۔ سب سے پہلے بلوچستان کے حوالے سے آپ کو بتاتا چلوں کہ آج رات سے بارشوں کا نیا سسٹم مزید صبح میں اثر انداز ہوگا، جس کے بعد کل تک کوئٹہ سمیت بلوچستان کے مختلف شہروں میں تیز ہواؤں، آندھی اور شدید گرج چمک کے ساتھ موسلادھار بارشیں اور یالہ باری کے امکانات موجود ہیں۔ اس دوران کوئٹہ، کلات، زوب، چمن، نوشنکی، بارخان، آرنائی، مسلم باغ، لورالائی، خوشدار، تربت، پنجگور، واشک، جعفر آباد، نصیر آباد، ڈیرہ بگٹی، سوئی، مکران، لسبیلا اور گردونامی گرج چمک کے ساتھ مزید بارش کے امکانات موجود ہیں۔ شدید گرج چمک کے بھی زیادہ امکانات موجود ہیں۔ جگہ جگہ موسلادھار بارشیں بھی متوقع ہے، کہیں کہیں پر یالہ باری بھی ہو سکتی ہے، جبکہ موسلادھار بارشوں سے مقامی ندیاں، نالوں میں تگیانی کا بھی خدشہ موجود ہے۔ صبح سندھ کے لیے پیشن گوئی ہے کہ بارشوں کا نیا سسٹم اس وقت صبح میں موجود ہے۔ یہ سسٹم صرف بادلوں کی صورت میں ایکٹیو ہو رہی ہے، لیکن آج رات سے سسٹم میں کچھ شدت آنے کا امکان ہے، جس کے باعث بالائی مغربی اور سینٹرل سندھ میں کہیں کہیں پر گرج چمک کے ساتھ بارش کے امکانات موجود ہیں۔ جگہ جگہ گہرے بادل چھائے رہیں گے، کہیں کہیں پر تیز بارش بھی ہو سکتی ہے۔ اس دوران کراچی اور حیدرآباد میں بھی اکثر بادل چھائے رہنے کے ساتھ ہلکی بارش کے بھی امکانات موجود ہیں۔ پنجاب کے حوالے سے آپ کو بتاتا چلوں کہ بارشوں کا نیا سسٹم اس وقت صوبہ کے جنوبی اور مغربی حصوں میں داخل ہو چکا ہے۔ اس دوران آج رات اور کل صبح تک صوبہ میں بارشوں کا نیا سسٹم مکمل طور پر داخل ہوگا، جس کے بعد اگلے دو روز تک پنجاب کے مختلف شہروں میں تیز ہواؤں، آندھی اور شدید گرج چمک کے ساتھ موسلادھار بارشیں اور یالہ باری کے امکانات موجود ہیں۔ اس دوران اسلام آباد، لاہور، راول پنڈی، سیالکوٹ، گجرات، گجرانوالا، سرگودا، قصور، اٹک، میانوالی، حافظ آباد، بکھر، لیا، تونزا، ملتان، فیصل آباد، بھاولپور، بھاول نگر، میاں چنو، ڈی جی خان، راجن پور، روجان، کو سلیمان اور دیگر کئی شہروں میں شدید گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ شدید گرج چمک کے ساتھ تیز ہوائیں بھی چل سکتی ہیں، جگہ جگہ موسلادھار بارشیں بھی متوقع ہیں، کہیں کہیں پر یالہ باری بھی ہو سکتی ہے، جبکہ کوئی سلیمان میں لگاتار موسلادھار بارشوں سے مقامی ندی نالوں میں تگیانی کا بھی خدشہ موجود ہے۔ خیبر پختونخوا کے حوالے سے آپ کو بتاتا چلوں کہ آج رات سے باقاعدہ بارشوں کا نیا سسٹم صبح میں داخل ہوگا، جس کے بعد اگلے دو روز تک مختلف شہروں میں وقفے وقفے سے موسلادھار بارشوں اور یالہ باری پڑنے کا امکان ہے۔ اس دوران پشاور، مردان، کوہاٹ، ایبٹ آباد، ہری پور، ہنگو، مانسہرا، چارسدا، سوات، چترال، نارون، کاگان، دیر، لوور دیر، اپر دیر، کالم، مالم جبا، بنو، ہزارہ، انزا، وزیرستان، باجوڑ، خیبر ایجنسی، پراچنا، دروش، کاکول، ڈی آئی خان، لکی مروت اور گردنا میں تیز ہواؤں، آندھی اور شدید گرج چمک کے ساتھ بارش کے امکانات موجود ہیں۔ شدید گرج چمک کے بھی زیادہ امکانات موجود ہیں، جگہ جگہ موسلادھار بارشیں بھی متوقع ہیں، کہیں کہیں پر یالہ باری بھی ہو سکتی ہے، جبکہ صبح کے پہاڑی علاقہ جات میں موسلادھار بارشوں سے مقامی ندی نالوں میں شدید تگیانی کا بھی خدشہ موجود ہے۔
کشمیر اور گلگت بلتستان کے لیے پیشن گوئی ہے کہ بارشوں کا نیا سسٹم دونوں وادیوں میں کل صبح سے اثر انداز ہونے کا امکان ہے، جس کے بعد مظفر آباد، میرپور، گڑی دوپٹہ، استور، اسکردو، گلگت، بھنگروڑ، چلاس اور گردنا میں گرج چمک کے ساتھ موسلادھار بارش کے امکانات موجود ہیں۔ کہیں کہیں پر یالا باری بھی ہو سکتی ہے، جبکہ دونوں وادیوں میں موسلادھار بارشوں سے پہاڑی علاقہ جات میں لینڈ سلائڈنگ کا بھی خدشہ موجود ہیں۔ دوستو، یہ تھی کچھ بارشوں کے نئے سلسلے کے حوالے سے ہم نے آپ کے ساتھ رپورٹ شیئر کی۔ مزید وہی ہوگا جو اللہ تعالیٰ چاہے گا۔ اگر آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی تو اس کو لائک اور شیئر کر دیجئے۔ لائٹ مین تھنڈر سٹارم بارشوں کے متعلق روزانہ موسم کی اپڈیٹ جانے کے لیے ہمارا یوٹیوب چینل پاک ویدر میٹ سبسکرائب کرنا مت بھولے گا۔ تو مجھے دیجئے اجازت، کل تک کے لیے اللہ حافظ۔